سجاد عجب خواب ہے ایک میری نظر میں، ایک رات بہت شور تھا خاموش نگر میں، جیسے ہی ہوئی بند علی والے کی تربت، حوران جنا خلد سے اتری پے خدمت، تعطیل ہے افلاک پہ ہیں بند ادارے، تربت پہ فرشتے بھی چلے آئے ہیں سارے، سب باندھے ہوئے ہاتھ سوئے قبر کھڑے ہیں، وہ آگے کھڑے ہیں جو فرشتوں میں بڑے ہیں، حوران جنا قبر سجانے میں ہے مصروف، کچھ سورہ یاسین سنانے میں ہے مصروف، تاروں سے سجائی گئی استاد کی تربت، جنت سی بنائی گئی استاد کی تربت، ناگاہ کسی نے کہا اب اس کو جگا دو، ناگاہ کسی نے کہا اب اس کو جگا دو، ہم آ گئے تربت میں اسے جا کے بتا دو، دیکھا تو چپو راست بہت سارے ولی تھے، آواز تھی جن کی وہ حسین ابن علی تھے، پھر کہنے لگے ٹھہرو جگاؤں گا اسے میں، پھر کہنے لگے ٹھہرو جگاؤں گا اسے میں، یہ مجھ پہ مرا ہے تو اٹھاؤں گا اسے میں، یہ کہہ کے پھر استاد کے شانے کو ہلایا، شاگرد نے پھر اٹھنے میں لمحہ نہ لگایا، آثار خوشی کے بڑے چہرے سے آیا تھے، جب سوئے تو بوڑھے تھے جب اٹھے تو جوان تھے، مولا نے کہا ٹھیک ہو وہ کہنے لگے ہاں، آپ آئے میری قبر میں میں آپ کے قربان، شہ بولے کہ ایک میں ہی نہیں آیا ہوں تنہا، وہ دیکھ تیری پشت پہ خود آئے ہیں نانا، پردے کی طرف دیکھ کھڑی ہیں وہاں مادر، وہ دیکھ حسن ہیں وہاں اور ہیں یہاں حیدر، مت سوچ تیری قبر میں اللہ نہیں ہے، تو دیکھ نہیں سکتا مگر وہ بھی یہی ہے، کہنے لگے شاگرد سے جبریل کے استاد، لو آ گئے ہم قبر میں کرتے تھے ہمیں یاد، اٹھ تیرے لیے کب سے پریشان ہے جنت، سب آئے ہوئے ہیں یہاں ویران ہے جنت، پھر اس کی طرف دیکھ کے شبیر نے پوچھا، کیا زخم ہے گردن پہ تمہاری کوئی بیٹا، سجاد وہ منظر تو بیان ہو نہیں سکتا، استاد نے جب زخم گلو اپنا دکھایا، سب کرنے لگے غربت شبیر کا ماتم، ہونے لگا تربت میں بھی بے شیر کا ماتم، سجاد عجب خواب ہے ایک میری نظر میں، ایک رات بہت شور تھا خاموش نگر میں۔